बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान ने एक दफ़ा कहा था देयर इज़ नो सच थिंग एज अ फ्री लंच, और अब वो बात पूरी होती हुई नज़र आ रही है। जी हाँ, इमरान खान की बहुत सी कही हुई बातें एक एक करके बतदरीज सच होती हुई नज़र आ रही हैं। उनमें से एक के बारे में आज के शो में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले गुजारिश, प्लीज़ अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जिस वक्त पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान कुर्बतें बढ़ रही थी, इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ साजिशें उरूज पर थीं बाजवा की जानिब से, उस वक्त इमरान खान एक बात कहा करते थे, और वो ये कि देयर इज़ नो सच थिंग एज अ फ्री लंच, और वो अमेरिका के माशरे की मिसाल देते थे। जिस वक्त फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने यहाँ वाशिंगटन में प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ लंच किया था, उस वक्त बहुत से लोगों ने इमरान खान का ये फिक्रा दोहराया था और कहा था कि ऐसा ही होगा, और इस बात का अंदाज़ा आने वाले दिनों में या महीनों में होगा कि फील्ड मार्शल से प्रेसिडेंट ट्रंप ने क्या वादे लिए। और जाहिर है फिर बाद में आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें आश्कार होती गई। पाकिस्तान के लिए जो लॉबिंग फर्म यहाँ काम कर रही है उसका ख़त भी सामने आया, जिसमें कि उसने कहा कि पाकिस्तान की फ़ौज इस मामले में मदद करने के लिए तैयार है कि वो अफगानिस्तान से अमेरिका का असला ला सकती है। और फिर अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने बताया कि पाकिस्तान ने पेशकश की है कि फ़ौजें गज़ा भेजने, पाकिस्तान अपनी फ़ौज गज़ा भेजना चाहता है, और इस सिलसिले में पाकिस्तान ने अपनी पेशकश की है। और अब जाहिर है कि जो गज़ा का बोर्ड ऑफ पीस है उसमें बाकायदा शमूलियत के लिए पाकिस्तान को दावत दे दी गई है बॉस। और यहीं से सारी गड़बड़ शुरू हुई। वो बात जो मैंने शो के शुरू में कही थी कि इमरान खान ने कहा था देयर इज़ नो सच थिंग एज अ फ्री लंच, अब जाहिर है कि पाकिस्तान को उस बोर्ड में बुलाया जा रहा है, लेकिन ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़े मखमसे का बाइस बन गया है। पाकिस्तान की क़यादत गुमगू की कैफियत में है, और जाहिर है कि तमाम तर मामला फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खुद तय किए थे। इसलिए दावत तो शहबाज शरीफ को दी गई है, लेकिन आप जानते हैं कि शहबाज शरीफ तो अपनी मर्जी से इस्लामाबाद का आईजी तब्दील नहीं कर सकते। बकौल सोहेल आफरीदी के, जब उन्होंने कहा कि उन्हें इमरान खान से मिलना है, तो शहबाज शरीफ ने क्या कहा था, पूछ के बताऊंगा। ये देखिए कि नजम सेठी क्या कह रहे हैं। और जाहिर है नजम सेठी कोई आउटसाइडर नहीं है व्हेन इट कम्स टू द गवर्नमेंट या शरीफ खानदान या इवन स्टैब्लिशमेंट। नवाज शरीफ नजम सेठी तकरीबन इनसाइडर ही हैं। देखिए ये पाकिस्तान की जो गुमगू की कैफियत है, जो मखमसा है, उसको किस तरह से बयान कर रहे हैं। इसीलिए अब तबसरे ये हो रहे हैं वहाँ अमेरिका में कि पाकिस्तान इज़ गोइंग टू गेट इनटू ट्रबल। अगर इसको ना करते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप नहीं माफ़ करेगा, और अगर हाँ करते हैं तो फंस जाएंगे। फिर आहिस्ता आहिस्ता और दलदल में फंसते जाएंगे, फिर ऐसे फंस जाएंगे कि निकलना भी मुश्किल हो जाएगा विदाउट अ मेजर कॉन्फ्रंटेशन। बिकॉज एक दफ़ा आप अंदर चले जाते हैं तो फिर आप वहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं या मिन करते हैं, तो उस वक्त तो डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल आपको यहाँ से पकड़ लेगा। तो ये अब टाइम आ गया रेकनिंग का कि फैसला आपने करना है किस तरीके से आप इसमें हाँ भी करें और ना भी करें, और अपने आप को बचा के चलें। तो आपको याद होगा शुरू में मैंने आपसे कहा था कि ये जो प्लान बन रहे हैं इस किस्म के, पाकिस्तान को बहुत केयरफुल होना चाहिए। आज जो डोनाल्ड ट्रंप इनका सपोर्ट कर रहा है और ये बड़े खुश हैं सियासी लोग कि वाह हो रही है हमारी, मगर बी केयरफुल। ये बंदा आज आपके साथ है, कल आपके खिलाफ हो सकता है। आपने सेठी साहब की बारीक वारदात देखी, सियासी लोग खुश हो रहे हैं, ओ भाई खुदा के लिए। लेकिन ठीक है, जाहिर उनकी मजबूरी है, वो पाकिस्तान में बैठे हुए, वरना वो ये शो करके बाहर निकलते और बाहर वो नामालूम अफराद में उनका शुमार हो जाता, और उनकी बेगम बेचारी जुगनू मोहसिन अदालतों के चक्कर लगा रही होती है इनको बाजियाब करवाने के लिए। वैसे बात है, मैं आपको बता दूं एक तारीखी वाक़या, वो ये कि नवाज शरीफ इन्हें जेल में डाल चुके हैं और बहुत बुरा सलूक किया था उनके पास, लेकिन ये अलग बात है कि बाद में ये उनके अब हम नवा बने हुए हैं नजम सेठी साहब। तो नजम सेठी कह ये रहे कि अगर आप इसमें जाते हैं, सबसे पहले तो अगर उन्होंने कहा अगर आप नहीं जाते तो वो गर्दन से पकड़ लेंगे। अब आप अंदाजा लगाइए, अब जहन में जरा विजुअलाइज कीजिए, जो मीम्स बनाने वाले उनको तो एक नई पिक्चर मिल जाएगी। प्रेसिडेंट ट्रंप ने गला पकड़ा हुआ है, और आप अंदाजा लगा लीजिए कि वो फिर क्या करेंगे। गर्दन से कह रहे हैं, गर्दन से पकड़ लेंगे अगर आप नहीं जाते, और अगर आप जाते हैं तो फिर आपको जाहिर है हुकुम अदूली की कोई गुंजाइश नहीं है बॉस। फिर तो जो ट्रंप कहेगा वही करना पड़ेगा। और अगर बकौल सेठी के आप मिन करके निकलने की कोशिश करते हैं तो मामला और ज्यादा खराब हो जाएंगे। वो मशहूर अशार आपने सुने होंगे ना, जिस तरह शुएब उसका नाम चुन लिया तुमने, उसने भी है चुन रखा एक नाम नामों में। अब उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में। इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में, जब फ्री लंच होगा,
جب فیوریٹ فیلڈ مارشل ہوگا, جب شہباز شریف کو موقع دیا جائے گا کہ آپ بات کیجئے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی چاپلوسی کیجئے, تو پھر ظاہر ہے آپ کے لیے سب کچھ فری تو نہیں ہوگا. اور یہی صورتحال اس وقت درپیش ہے, کیونکہ وہ جو غزہ جو پیس جو وہ ہے بورڈ آف پیس جو بنا ہے, اس کی قیادت خود پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس ہے, اس میں اور بھی لوگ شامل ہیں, اور اس میں بائی دا وے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کو بھی دعوت دی گئی ہے. تو اس لیے اس میں کوئی ایکسکلوسیوٹی اس طرح کی نہیں ہے. ایک اور چیز ہے, دیکھیے ان کی مشکل اس بات سے بھی آشکار ہوتی ہے کہ اگر یہ کوئی بہت فخر کی بات ہوتی, اگر یہ بیج آف آنر ہوتا, تو یہ اسے پہن کے گھوم رہے ہوتے, یہ ڈھول پیٹ رہے ہوتے, ان کے حامی ناچ ناچ کے گھنگرو توڑ دیتے. لیکن یہ بالکل سمن بکمن ہوئے ہوئے, ٹائٹ لپڈ, بہت ہی ایک ضعیف سا بیان دفتر خارجہ کی طرف سے جاری ہوا, جی ہاں تصدیق کر دی, جی ہاں ریسیو ہوا ہے انویٹیشن. بھائی آپ اسے فخر سے کیوں نہیں بتا رہے, آپ سینہ چوڑا کر کے کیوں نہیں, جس طرح سے آپ نے تشہیر کی تھی وائٹ ہاؤس میں ڈنر کی, اس طرح سے تشہیر تو نہیں ہو رہی. اس کا مطلب ہے کہ کچھ تو پردہ داری ہے, کچھ تو ایسا ہے جو کہ آپ اس وقت اس کو بہت زیادہ فخریہ انداز میں, ایک فخریہ پیشکش ہوتی ہے نا, کوئی کمپنی کوئی نئی پروڈکٹ لانچ کرتی ہے تو کہتی ہے ہماری فخریہ پیشکش. یہ فخریہ پیشکش نہیں ہے, یہ کوئی بالکل ہی ڈری ڈری سی پیشکش اس وقت لگ رہی ہے. یہ تو ڈرے ہوئے, لیکن بھائی ایک شخص نہیں ڈر رہا, وہ کچھ بھی کر لو وہ نہیں ڈر رہا. اس کا نام مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ نے یقیناً پہلے ہی کہہ دیا ہوگا, اور اس کا نام ہے عمران خان. جی ہاں, دیکھیں وہ ایک عجیب و غریب آدمی ہے. کل کے شو میں بھی ہم نے بات کی تھی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ ڈیل مانگ رہا ہے, وہ نکلنا چاہتا ہے, بھاگنا چاہتا ہے, ان کے منہ پہ موچ چڑھا ہے کہ جب آ کر لوگ یہ بتاتے ہیں کہ جی وہ تو گالیاں دے رہا ہے. اور کل کے شو میں ہم نے آپ کو ویڈیو بھی دکھائی تھی, اور میں اس بات کی تصدیق بھی کر سکتا ہوں. اب دیکھیے یہ حامد میر ہے, ظاہر ہے بہت ہی باخبر آدمی ہے, اور یہ بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی عمران خان کے کوئی سپورٹر ہے. وہ بھی اس بات کی شہادت دے رہے ہیں کہ اگر عمران خان کی رہائی کی چابی کسی کے ہاتھ میں ہے تو وہ خود عمران خان ہے باس, آپ سے وہ ہینڈل نہیں ہوگا. اسے اگر ہینڈل کوئی کر سکتا ہے تو وہ خود ہی کر سکتا ہے. ذرا سنیے حامد میر کہہ کیا رہے ہیں. اور دوسری بات جو ایک بہت ہی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو تحریک انصاف کی جو اس وقت لیڈرشپ ہے, اس میں ایک یہ احساس پایا جاتا ہے کہ 26 نومبر کی شام کو ایک سنہری موقع تھا جب مذاکرات کے ذریعے عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے ان کو ایک بہت بڑا ریلیف مل سکتا تھا. وہ بہت اس کے قریب آ چکے تھے, لیکن پھر عمران خان صاحب نے خود ہی فیصلہ کیا کہ انہوں نے نہ رہا ہونا ہے نہ انہوں نے کوئی ریلیف لینا ہے, اور انہوں نے ایک نو کر دی بہت بڑی, اور ان کا جو انکار ہے اس کے بعد معاملات جو ہیں وہ پھر زیرو پہ چلے گئے. تو اس لیے جو تحریک انصاف کے یہ رہنما ہیں یہ بھی چاہتے ہیں کہ خان صاحب سے ایک دفعہ پوچھ لیں کہ خان صاحب آپ ہمیں مذاکرات کی طرف دھکیل رہے ہیں, اور اگر دوبارہ ایسے حالات پیدا ہو گئے کہ حکومت جو ہے وہ آپ کی رہائی پہ تیار ہو گئی تو کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ آخر میں آپ ایک دفعہ پھر نہ کر دیں گے. او بالکل ایبسلیوٹلی کریکٹ, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. حامد میر کے تجزیے سے میں 100% متفق ہوں, 1% بھی اس میں متفق نہ ہونے کی گنجائش نہیں ہے. وہ طارق عزیز کہا کرتے تھے نا, غلطی کی گنجائش نشتہ, تو اس میں بھی کوئی گنجائش, اس میں بھی گنجائش نشتہ. کیوں؟ کیونکہ عمران خان خود کہتے ہیں کہ بھائی کپتان اپنی اسٹریٹجی تو نہیں بتاتا. عمران خان کہیں گے آ جائے, جیسے کہ میں نے آپ کو واقعہ سنایا تھا, جج سے وہ بات کرتے رہے, جج سے انہوں نے کہا, ان کے وکلا نے کہا کہ جی یہ ہم فیئر ہیئرنگ نہیں مل رہی ہے, سب کچھ ہے. عمران خان پہلے ان سے کہتے ہیں, ان سے بات کرتے ہوئے, اس کے بعد عمران خان نے کہا ہم بوائیکاٹ کر رہے ہیں. انہوں نے اپنا فیصلہ سنا اور اٹھ کر چلے گئے. تو عمران خان تو بالکل آخری لمحات میں اپنا فیصلہ سناتے ہیں. یہ انہیں توڑنے میں تو بری طرح سے ناکام رہے ہیں. اور بہت سارے ایسے مراحل آئے جس میں سے ایک انہوں نے یہ بتایا, حامد میر نے یہ 26 نومبر والی جو بات بتائی. اس کے بعد ظاہر ہے کہ وہ ڈی چوک والا سانحہ ہوا جس میں بہت سے لوگوں کی ہلاکتیں بھی ہوئیں بقول پی ٹی آئی کے. اور پھر آپ جانتے ہیں کہ یہاں امریکہ سے کچھ لوگ گئے تھے ملنے کے لیے. اس کے علاوہ وقتاً فوقتاً ان کے لوگ خود آ کے بتاتے رہتے ہیں کہ وہ کوشش کرتے ہیں. اور وہ بقول اس نوجوان کی جس نے ویڈیو بنائی تھی, آپ اس سے ڈیل مانگ رہے ہیں, وہ آپ سے ایکسرسائز کا سامان مانگ رہا ہے, اور ظاہر کتابیں بھی مانگتے ہیں. اب آپ اس کا کچھ کر نہیں سکتے. اور آج بہت اہم دن ہے, منگل ہے, اڈیالہ کے بعد پھر عمران خان کی بہنیں پہنچیں گی اور وہ ملنے کی کوشش کریں گی, اور ظاہر ہے یہ ملنے نہیں دیں گے. حالانکہ عدالت کی طرف سے احکامات ہیں, لیکن ظاہر ہے عدالت کی کیا وقت ہے, عدالت کی کیا قدر ہے, اور اگر میں ذرا سخت لفظ استعمال کروں تو عدالت کی کیا اوقات ہے کہ وہ اپنے احکامات پر عمل درآمد کروانے کی جرت کر سکے. جس کے پاس طاقت ہے وہ نہیں ہونے دیتا ملاقات, اور پھر اس کے بعد پولیس
ठंड, शदीद ठंड में इस्लामाबाद में, पिंडी में इस वक्त बहुत शदीद ठंड पड़ रही है, उन पर ठंडा पानी फेंका जाता है और बाज़ अवत उसमें केमिकल्स भी मिला दिए जाते हैं। जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, कितना जुल्म करेंगे आप लोग। लेकिन ज़ाहिर है इस दफ़ा फिर कोशिश होगी। उनकी बहनें भी अज़्म इस्तकामत का एक पैकर हैं, तस्वीर है वो अज़्म इस्तकामत की। वो वहाँ पहुँचती हैं इतनी शदीद ठंड में और मिलने की कोशिश करती हैं। अगर इस दफ़ा तादाद ज़्यादा हुई, पिछली दफ़ा कुछ तादाद ज़्यादा थी, तो हो सकता है कि कुछ सूरत हाल इस तरह की हो जो हुकूमत से कंट्रोल ना हो पाए। अच्छा, अब एक बात करते हैं, बहुत ज़्यादा टेलीविज़न पर इस वक्त ये बातचीत चल रही है, ये जो अभी शादी हुई थी इनकी मरियम सफदर के बेटे की, बाय द वे इनकी दूसरी शादी है। पहली शादी सैफुर रहमान, बहुत ही करीबी साथी थे नवाज शरीफ के, उनकी बेटी से हुई थी। कुछ वजूहात की बिना पर वो शादी चल नहीं सकी। ये दूसरी शादी है। इस शादी में सबसे ज़्यादा मरियम नवाज पर ये तनकीद हो रही है कि उन्होंने दुल्हन को ओवर शेडो कर दिया, और बिल्कुल वजह तनकीद है क्योंकि ये उनका दिन नहीं था। तनकीद इसलिए वजह है कि ये दिन उस दुल्हन का था, लेकिन ज़ाहिर है मरियम ने उनको ओवर शेडो कर दिया। दूसरी जो उसमें एक सरप्राइजिंग एंट्री थी वो मरियम औरंगज़ेब की थी। अच्छा, अब मरियम औरंगज़ेब का ज़रा हम आपको जिसे कहते हैं ना बिफोर एंड आफ्टर, यहाँ पर आप पाकिस्तान में भी यकीनन होगा, फ्लायर्स आते हैं जो कंपनीज सफाई, घरों की सफाई करने का काम करती हैं या किचन रीमॉडलिंग का काम करती हैं, तो वो एक तस्वीर भेजती हैं बिफोर, कि यानी जब हम रीमॉडलिंग करने से पहले जो किचन था वो कैसा लगता था, फिर वो आफ्टर की तस्वीर भेजती हैं कि आफ्टर, यानी कि बिफोर एंड आफ्टर। तो हम मरियम औरंगज़ेब का एक छोटा सा वीडियो क्लिप देखिएगा, चंद सेकंड्स का है, जिसमें बिफोर एंड आफ्टर आपको इमेजेस नजर आएंगे, फिर हम उस पर बात करते हैं। ये देखा आपने, ये बिफोर एंड आफ्टर, ठीक है। अच्छा, अब ये हुआ कैसे? इसमें बहुत ज्यादा लोगों में तजस्सुस है, खासकर खवातीन में बहुत ज्यादा तजस्सुस है कि ये कैसे हुआ होगा, इतनी ड्रामाई तब्दीली कैसे आई। वो पहले ड्रामे आते थे ना, ड्रामाई तश्कील फातिमा सरैया बजिया की, तो वो ये ड्रामाई तश्कील तो नहीं, ये ड्रामाई तब्दीली है। ये इतनी ड्रामाई तब्दीली कैसे आई कि बिल्कुल आपने उनका एक लुक देखा, फिर आपने उनका दूसरा लुक देखा, यानी इतनी तो वो कंपनीज भी बिफोर एंड आफ्टर में तब्दीली नहीं करती जितनी इन्होंने कर दी है। इस पर एक कार्टून फिल्म के जरिए इसकी पूरी सर्जरी दिखाने की कोशिश की गई है। मरियम औरंगजेब को ठीक किया कैसे गया, जरा देखिए कैसे ठीक किया गया इस कार्टून फिल्म में। ये देखिए, आप इसमें भी बिफोर एंड आफ्टर तस्वीर देख सकते हैं। अब इसमें उन्होंने पकड़ा इनको और ये मरम्मत करके इनकी आप देख सकते हैं कि उन्होंने, ये देखिए अभी ठीक नहीं हुई थी, ये देखिए इस तरह से मरम्मत हुई है, और ये है जनाब, ये अब सीक्रेट आउट हो गया है। तो अगर किसी को करवानी हो इस तरह से सर्जरी, तो देखिएगा ऐसे होगी, मार मार के बेलचे से। अच्छा, इसमें एक बात है, और वो ये कि क्या हमें ये हक हासिल है कि हम मरियम औरंगजेब के बारे में इस तरह से बात करें? एब्सोल्युटली यस, बिल्कुल हासिल है। क्यों? क्योंकि मरियम औरंगजेब जो है, उनके पास एक अवामी ओहदा है, वो टैक्स पेयर के पैसों पर ये सब कुछ, इस बात का शदीद शदीद इम्कान मौजूद है कि मरियम औरंगजेब ने टैक्स पेयर के पैसे से ये सब कुछ करवाया होगा। क्योंकि अगर वो एक प्राइवेट सिटीजन होती, फर्ज करें कोई टीवी एक्ट्रेस है, कोई मूवी एक्ट्रेस है, और वो इस तरह से अगर अपना, उनका फेस लिफ्ट होता है, बिल्कुल उनका एक नया इमेज सामने आता है, तो उसमें कोई बात नहीं है, क्योंकि इस बात का 1% से भी इम्कान कम है कि उन्होंने पब्लिक मनी इस्तेमाल की होगी। जबकि मरियम औरंगजेब के केस में इस बात का इम्कान 99% से भी ज्यादा है, क्योंकि जो इनका तरीक़ा वारदात है, ये लोग प्राइवेट जहाज़ों में सर्जरियां करवाने जाते हैं, प्राइवेट जहाज़ों में शादी के कार्ड बांटने जाते हैं, प्राइवेट जहाज़ों में वेकेशंस पे जाते हैं। उसके अलावा सॉरी एयरफोर्स के जहाज़ों में, प्राइवेट में नहीं, एयरफोर्स के जहाज़ों में ये वेकेशंस पे जाते हैं, एयरफोर्स के जहाज़ों में ये शादियों के कार्ड बांटने जाते हैं, एयरफोर्स के ही जहाज़ों में ये लोग अपने जाती इलाज के लिए और सर्जरीज के लिए जाते हैं। तो बिल्कुल ये तनकीद करने का हक सबको हासिल है। क्यों? आप लोग पॉलिटिकली करेक्ट होने के चक्कर में, कि जी आपको पॉलिटिकली करेक्ट होना है, कोई आप पर ये इल्जाम न लगा दे कि ओ हो, एक खातून के बारे में आपने ऐसी बात क्या कर दी, माय फुट। क्यों नहीं कर सकते हम इस तरह से इनके बारे में बात? ये इमरान खान की बीवी पर इद्दत जैसा घटिया गलीज मुकदमा बना सकते हैं। इमरान खान के बारे में, इमरान खान की जो बेटी है उसके बारे में ये लोग बात कर सकते हैं, इमरान खान की बीवी, पहली बीवी के बारे में, दूसरी तीसरी बीवी के बारे में ये लोग बातें कर सकते हैं। तो क्या ये जो इस वक्त पब्लिक के पैसों से ये सब कुछ कर रहे हैं, इन पर बात नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है। और माजी में इसकी मिसालें मिलती हैं कि ये लोग
عوام کے پیسوں پر یہ سب کچھ کرتے ہیں. جب آپ عوام کے پیسوں سے یہ سب کچھ کریں گے تو یہ حق حاصل ہے کہ آپ پر یہ سوال اٹھایا جائے گا, اور ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے. اس لیے مریم اورنگزیب کے بارے میں اگر کسی کو یہ بات بری لگ رہی ہے کہ جی مریم اورنگزیب کے کپڑوں پر یا ان کی جو سرجری ہوئی اس پر کیوں بات ہو رہی ہے, یا مریم نواز کے کپڑوں پر یا جس طرح سے مریم نواز نے شو آف کیا اس پر بات ہو رہی ہے, تو جس کو برا لگتا ہے لگے, مزید برا لگے. وہ جو کہتے ہیں نا تجھ کو مرچی لگی تو میں کیا کروں, آپ کو جس کو بھی برا لگتا ہے لگے. یہ بات ہم تو کریں گے اس پلیٹ فارم سے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے عوام کا پیسہ بے دریغ استعمال کیا ہے, اپنے اوپر استعمال کیا ہے. پاکستان کے ایئر فورس کے جہازوں میں جا کر انہوں نے پرائیویٹ اپنے ٹرپس کیے ہیں, بچوں کی شادیوں کے کارڈ تقسیم کیے. اور آپ دیکھیے اس وقت جو گل پلازا میں آگ لگی تھی کراچی میں, اس کے متاثرین, اس میں 30 کے قریب لوگ مر چکے ہیں اور اس سے زیادہ لاپتہ ہیں. 13 میں لوگ کھلی فضا میں شدید سردی کے عالم میں بیٹھے ہوئے, ان کو صرف اور صرف خیبر پختونخوا کی حکومت ان کو مدد کر رہی ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں آپ جانتے ہیں کہ پاکستان ایک ایگریکلچر کنٹری ہے, لیکن اس کے باوجود 6 کروڑ سے زیادہ لوگ غذائی قلت کا شکار ہیں. جی ہاں, آپ نے درست سنا, 6 کروڑ سے زیادہ لوگ, اور جو اب پروجیکشن ہے اس میں مزید 1 سے 1.5 کروڑ لوگ شامل ہو سکتے ہیں. تو آپ اندازہ لگائیے کہ ایسا ملک جو کہ خود ایک زرعی ملک ہو, ایگریکلچر کنٹری, وہاں پر اس ملک میں 7-8 کروڑ لوگوں کو پیٹ بھر کے کھانا نہ ملتا ہو, اور ان کی عیاشیاں, ان کے اللے تللے کہ یہ اپنے منہ پہ کروڑوں روپے لگا کر اور آ کر عوام کو دکھائیں. منہ چڑھانے والی بات ہے نا, آپ عوام کو مزید مشتعل کر رہے ہیں. اگر پہلے عوام ان سے اتنی نفرت کرتی تھی نا تو آج اتنی نفرت کرتی ہے. اگر پہلے ان کے اور عوام کے درمیان اتنا فاصلہ تھا نا تو آج اتنا فاصلہ ہے. میرے ہاتھوں میں فاصلہ سما بھی نہیں سکتا جتنا ان کے اور عوام کے درمیان فاصلہ ہو گیا. عوام ان سے نفرت کر رہے ہیں. کیوں؟ انہی حرکتوں کی وجہ سے. جس طرح کی انہوں نے یہ لیوش شادی کی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں لوگ اس چیز پہ ان سے نفرت نہیں کر رہے ہوں گے؟ پہلے سے زیادہ نفرت کر رہے ہیں. اور ایسے ماحول میں, جیسا کہ میں نے کہا کہ ایسا ملک جو کہ زرعی ملک ہے, وہاں پر 7-8 کروڑ لوگ غذائی قلت کا شکار ہو, یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے ان حکمرانوں کے لیے. اور پھر آپ کو پتہ ہے پاکستان کس نمبر پر ہے؟ پاکستان 106 رینکنگ ہے پاکستان کی. 120 سے بھی کم کنٹریز ہیں جس میں 106 پاکستان کی رینکنگ ہے. یعنی صرف 14 کے قریب ممالک ایسے ہیں جو غذائی قلت کے معاملے میں پاکستان سے کم ہے, جہاں کے لوگ پیٹ بھر کے پاکستان سے زیادہ کھانا کھاتے ہوں گے. اور یہ دیکھیے انہوں نے اپنے بچوں کی شادیوں میں کس طرح سے کرتے ہیں, اور وہ بچے مستقبل کے لیڈر ہیں. وہ بچے جو آج جن کو آپ یہ کہہ کے چھوڑ دیں کہ جی ان کی خوشیاں, ان کی شادیاں, کل وہ آپ کے سروں پہ ناچ رہے ہوں گے, آپ کے سروں پہ وہ حکمران بن کے بیٹھے ہوں گے. اور اسی لیے ایک اور بہت بڑے ٹاؤٹ ہیں وہ مسلم لیگ کے گھٹیا درجے کے عہدیدار. جس طرح اعلیٰ درجے کے عہدیدار ہوتے ہیں, اس طرح گھٹیا درجے کے عہدیدار اور سابق صحافی ہیں طلعت حسین. ان کی جو جینزی نے چھترول کی اور بالکل صحیح کی ہے اتنے, اور اچھا اس چکر میں انہوں نے اپنے آپ کو خود ہی گھٹیا کہہ لیا. پہلے وہ یہ کہا کرتے تھے کہ جو پبلک میں لوگ ہیں, یعنی عمران خان کی شادی کو انہوں نے ٹی وی پہ آ کے کہہ دیا جب فیصلہ آیا کہ ان کی میرج تو ڈیزالو ہو گئی. اور وہ یہ کہا کرتے تھے کہ چونکہ عمران خان پبلک فگر ہے اس لیے ان کی ذاتی زندگی پر بات کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, ان کی بیوی کو ڈسکس کرنا کوئی بری بات نہیں ہے. اب وہ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ مریم نواز پر تنقید کر رہے ہیں وہ گھٹیا لوگ ہیں. تو یعنی انہوں نے اپنے آپ کو خود گھٹیا کہہ لیا. آپ دیکھیں نا, اگر آپ نے ماضی میں کوئی ایسا کام کیا ہو اور آج آپ کہہ رہے ہیں وہ کام کرنے والا گھٹیا ہوتا ہے, تو آپ نے اپنے آپ کو خود گھٹیا کہہ لیا. تو طلعت حسین نے منہ بھر کے اپنے آپ کو گھٹیا کہہ دیا ہے, اقرار جرم کر لیا ہے. لیکن دیکھیے وہ ایک لڑکا ہے فضیلہ قاضی کا بیٹا زورین نظامانی, میں ہمیشہ اس کا نام مکس اپ کر دیتا ہوں زہران سے, زہران ممدانی جو نیو یارک کے میئر ہیں, زورین نظامانی, اس نے تن کے رکھ دیا اس منافق طلعت حسین کو. اس نے کہا آپ کو خواہش ہے پیسوں کی, آپ کو خواہش ہے نوکری کی, آپ کو خواہش ہے منسٹری کی, وہ آپ کو ملے گی نہیں, اس لیے کیوں آپ اپنا منہ کالا کر رہے ہیں. اور یہ حقیقت بات ہے. ان کو 2-3 آرزویں ہیں ان کی. ایک تو ان کو اپنے بیٹے کو انٹرنیشنل ٹیم میں لانا ہے, پلس ان کی کہیں سفیر لگنے کی تمنا تھی. تو یہ ان چیزوں کے متمنی, اس لیے انہوں نے اپنی صحافت کو تو خاک میں ملا ہی دیا, اپنی پوری کی پوری کریڈیبلٹی, کوئی پہلے جو تھوڑی بہت ساکھ تھی اسے بھی مٹی میں ملا دیا. اس لیے اب یہ تو میں نے آپ کو صرف ایک ٹویٹ دکھایا جو جین زی نے ان کو تنا ہے, اور بالکل صحیح تنا. اور ایسے جتنے بھی منافق ہیں جو پہلے کچھ کہتے تھے اب کچھ کہتے ہیں, اور میں ان لوگوں کو بھی وارن کر رہا ہوں ونس اگین, جو ویسے پی ٹی آئی کے خلاف جو مظالم ہوتے ہیں ان پر آواز تو اٹھاتے ہیں, لیکن پولیٹیکل کریکٹنس کے چکر میں دوسری طرف جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں.
ان کو بھی میں وارن کر رہا ہوں کہ آپ کے بھی اب نام لے کر آپ کو نیم اینڈ شیم کیا جائے گا اگر آپ پولیٹیکلی کریکٹ ہونے کی کوشش کریں گے. دیکھیے مینا خان آفریدی نے لاہور میں جب وہ بات کی تھی 4 مہینے میں بچہ ہونے والی, اس سے پہلے ان کے سہیل آفریدی کو چرس اور جنگلی وحشی کہہ دیا گیا تھا. اس کا کتنا فائدہ ہوا مینا خان آفریدی کے اس بیان کا؟ اس کے بعد انہوں نے یہ حرکت نہیں کی. اگر مینا خان آفریدی نے ان پر یہ اٹیک نہیں کیا ہوتا, یہ پھر سہیل آفریدی کے خلاف یہ چرس کی اور اس طرح کی باتیں کرتے. اس لیے ان جیسے نمرودوں کو ضروری ہے منہ توڑ جواب دینا, اور ظاہر ہے وہ یہ خوش اسلوبی سے ہم کام آپ کی خدمت میں کرتے رہیں گے. آج کے شو میں بس اتنا ہی. پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور شوکت خانم ہاسپٹل کو ڈونیٹ کرنا ہرگز مت بھولیے گا, اور نظر رکھیے گا کل کے شو پہ. کیوں؟ کیونکہ آج اڈیالہ کے باہر پھر سے لوگ جمع ہوں گے باس, اور ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیوز, خبریں اور تجزیے. ٹل دین اللہ حافظ, خوش رہیے اور باخبر.